السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. الله کی سرتاب قدم شان ہے انسان ہی انسان وہ انسان ہے قرآن تو ایمان بتا اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے. صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آقا کو پکار بندے آقا کو پکار آقا کو پکار بندے آقا کو پکار انشاءاللہ ہو جائے گا تیرا بیڑا پار. آقا کو پکار بندے آقا کو پکار آقا کو پکار بندے آقا کو پکار. ان کے ہاتھ میں گل کنجی ہے رب نے انہیں مختار کیا رب نے انہیں مختار کیا ہم کو ان کا منگتا بنایا اور انہیں سرکار کیا اور انہیں سرکار کیا. جو سرکار کے در کا گدا ہے وہ خود ہے مختار. آقا کو پکار بندے آقا کو پکار آقا کو پکار بندے آقا کو پکار. کیا کہنا دربار نبی کا اس کی شان ہی عالی ہے اس کی شان ہی عالی ہے. ہر کس نہ محروم وہ لوٹا اس در کا جو سوانی ہے اس در کا جو سوانی ہے. ہر کس نہ محروم وہ لوٹا اس در کا جو سوانی ہے. آؤ چلے اب سوئے مدینہ چھوڑ کے سب گھر بار. آقا کو پکار بندے آقا کو پکار آقا کو پکار بندے آقا کو پکار. اپنی تو پہچان نہیں ہے اپنی تو ہے شان یہی اپنی تو پہچان یہی ہے اپنی تو ہے شان یہی. دامن میں کچھ اور نہیں ہے دل میں ہے ارمان یہی ہے. دامن میں کچھ اور نہیں ہے دل میں ہے ارمان یہی. اتنی پڑھوں میں ان کی ناتیں
راضی ہو سرکار، آقا کو پکار بندے، آقا کو پکار، آقا کو پکار بندے، آقا کو پکار، آقا کو پکار بندے، آقا کو پکار۔ کیوں غمگین ہے تو سید، در پر وہ بلوائیں گے، در پر وہ بلوائیں گے۔ کیوں غمگین ہے تو سید، در پر وہ بلوائیں گے، در پر وہ بلوائیں گے۔ رنج و الم سب دور کریں گے، سوئے بھاگ جگائیں گے، سوئے بھاگ جگائیں گے، سوئے بھاگ جگائیں گے۔ اور بھی کوئی ان کے سوا ہے، اور بھی کوئی ان کے سوا ہے، دکھیوں کا غم خار، آقا کو پکار بندے، آقا کو پکار، آقا کو پکار بندے، آقا کو پکار، آقا کو پکار بندے، آقا کو پکار۔ یاد نبی میں ہے تو رضوان، ان کی مدحت کرتا جا، ان کی مدحت کرتا جا۔ یاد نبی میں ہے تو رضوان، ان کی مدحت کرتا جا، ان کی مدحت کرتا جا۔ دیوانوں کا دل بھر آئے، جھوم کے نعتے پڑھتا جا، جھوم کے نعتے پڑھتا جا۔ جلد مدینے جائے گا تو، جلد مدینے جائے گا تو، لگتے ہیں آسان، آقا کو پکار بندے، آقا کو پکار، آقا کو پکار بندے، آقا کو پکار۔ انشاء اللہ ہو جائے گا تیرا بیڑا پار، آقا کو پکار بندے، آقا کو پکار، آقا کو پکار بندے، آقا کو پکار۔